असल में आप देख नहीं रहे। मैंने बहुत कुछ किया है। जब मैं इक़्तिदार में आया हूँ, सबसे पहले आसिम सबसे पहले मैंने शादी की है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट आसिम शहजाद और आप देख रहे हैं फ़ख्र पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हमारे साथ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब मौजूद हैं और साथ ही साथ हमारे साथ एक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खान साहब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने हमारे लिए कुछ ख़ास टाइम निकाला है। ये हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है। तो खान साहब, मैं आपसे बतौर अर्ज़ ये सवाल करता हूँ कि हम आपके बहुत फ़ैन थे क्रिकेट दौर से लेकर। तो जब आप बरसर इक़्तिदार आए हैं, हमने बहुत तकलीफ़ें बर्दाश्त की, बड़ी मेहनत की और बड़ी खुशियाँ की कि चलो कोई नया आदमी आएगा, हमें कुछ ना कुछ ऐसा गरीबों को रिलीफ़ करेगा कि हमारी भी ज़िंदगी को कामयाब गुजर जाएगी। तो जब आपकी दौरे हुकूमत तकरीबन 4.5 साल हमने देखी है, तो इतनी मायूसी हुई है, सरे फ़हरिस्त महंगाई देखकर। बाकी बातें जो आपने दावे किए, वो बातें की, उनको छोड़ दो। उसका सवाल का जो जवाब है, वो मैं आपसे पहला सवाल ये करना चाहता हूँ कि आपने हुकूमत में आते ही ये दावे किए थे कि मैं गवर्नमेंट की गाड़ियाँ इस्तेमाल नहीं करूँगा, उसके बंगले इस्तेमाल नहीं करूँगा, या वो गवर्नर हाउस नहीं इस्तेमाल करूँगा, उसको लोगों के लिए ऐसे कर दूँगा। तो आपने जितनी बातें की, ज़रा मुआवजा करके ये हमें बता दीजिए कि आपने क्या ऐसा किया है। दूर मौजूद इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले मशकूर हूँ जो मजदूर आज़म है, जिन्हें मजदूरों का बड़ा ख्याल है, इसीलिए इन्होंने लक़ब पाया मजदूर आज़म का। जो सवाल इन्होंने किए बजाय, मुझे उन पर कोई गुस्सा नहीं है। मैं अपने आप में खुद शर्मिंदा हूँ। मैं इनकी जो मैंने इन्हें दिलासे दिए थे, जो मैंने इन्हें लारे दिए थे, जो इन्हें मैंने उम्मीद दिखाई थी, मैं उस पर पूरा नहीं उतर सका। इसकी वजह एक है, अब सुने। इसकी वजह यह है कि मेरी जो टीम थी, जिस पे मैं बड़ा फख्र कर रहा था, उसमें बहुत सारे ऐसे वजीर थे जिनकी जो कारकर्दगी थी वो सिफर थी, जिन्होंने इक़्तिदार में आकर मेरे लगाए हुए हैं सारे, लेकिन उन्होंने कोई वर्क नहीं किया जिसमें पार्टी का नुकसान हुआ है, मुल्क का नुकसान हुआ है। लेकिन मैंने जब इक़्तिदार लिया था, एक मैंने बात की थी, मेरा एक डायलॉग आप सुनते रहते हैं कि आपने घबराना नहीं है। तो वो आज भी मैं कह रहा हूँ, मेरा आज भी वही है, आपने घबराना नहीं है। जिन लोगों ने 34 साल 35 साल हुक्मरानी की, उन लोगों ने क्या किया? यहाँ करप्शन आम की, यहाँ पे मुल्क में उन्होंने ये करप्शन को आम किया है। उन्होंने ये फर्क रखा है गरीबी अमीरी का। अदारों में आप चले जाएं, उसमें गरीब की को सुनता नहीं, अमीर की कॉल आती है, अदारे उस पर लब्बैक कह देते थे। लेकिन जब से मैं आया हूं, कुछ हद तक बेहतरी आई है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे, हमारा 1 साल बाकी है, इंशाअल्लाह हमने बेहतरी की तरफ जाना है। मैं भरपूर कोशिश कर रहा हूं। और जो मेरे साथ गंदे अंडे हैं, जिन्होंने कारकर्दगी नहीं दिखाई, मैं उन्हें फारग कर रहा हूं। मैंने आपका सवाल सुना, मुझे बातें आपकी बड़ी अच्छी लगी हैं। मैं खुद शर्मिंदा हूं। मैं इंशाल्लाह अमल करवाऊंगा। अगर कोई और सवाल आपके ज़हन में है, किसी के ज़हन में, आप मुझसे करें, मैं जवाब देने के लिए बैठा हूं। मैं आपकी बेहतरी के लिए बैठा हूं। मैं चाहता हूं कि ये मुल्क तरक्की करे, बैर की दुनिया से लोग आएँ, यहाँ पर आएँ और कारोबार करें। लेकिन उल्ट हुआ, यहाँ से भी लोग भाग रहे हैं। जैसे कि आप का पहला नारा ये था कि ये नून लीग वाले चोर हैं, लुटेरे हैं, ये फलां हैं। हमने भी आप पर एतबार किया और आपको वोट देकर प्रमोट किया, और आप अल्लाह पाक के करमो फजल से, उदा दप्पे से, धोखे से आप चलो वज़ीर आज़म बन ही गए। तो आपने
جو کیبنٹ اختیار کی، اسی لیے مثال میں نے دی ہے کہ آپ وزیر اعظم عوام کے لیے تھے، ملک کے لیے نہیں تھے۔ آپ نے عوام کے لیے کیا کیا؟ مہنگائی کا اتنا آپ نے اٹامک بم گرا دیا ہے، اس کا جواب مجھے چاہیے۔ کیا کس حد تک میں نے یہ سوال آپ کو ٹھیک کیا ہے؟ عاصم، جو انہوں نے سوال کیا اس میں یہ دو سوال تھے، یہ ایک سوال نہیں تھا۔ سب سے پہلے انہوں نے مہنگائی پر کیا، تو آپ کو یہ نظر آتی ہے مہنگائی، لیکن یہ مہنگائی نہیں ہے، اصل میں یہ ٹیکس اکٹھا کرنے کا ایک پلان تھا جس میں عوام سے زیادہ ٹیکس اکٹھا کیا جائے، اور آئی ایم ایف کے جو قرضے ہیں، جو منگتے بنے ہوئے تھے، جو منگتے بنے، جو مانگ کے ہم لائے ہیں، وہ ہمیں نے ادا کرنا تھا۔ خان صاحب معاف کرنا، جتنے قرضے انہوں نے کئی سالوں میں لیے، آپ نے 4.5 سال میں لیے ہیں، آپ یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ مجھے ذرا تفصیل سے بتائیں۔ میں وہی بتا رہا ہوں، میں پہلی دفعہ آیا ہوں حکومت میں، مجھے قرضوں کی بہت اشد ضرورت تھی۔ میں ایک کھلاڑی تھا، میرے پاس اتنا سرمایہ میں نے لوٹا نہیں تھا، میں نے ملک کو نہیں لوٹا تھا، میرے پاس اتنا مطلب سرمایہ نہیں تھا۔ ہم یہ سوچ رہے تھے کہ ملک بڑا آسانی سے چل سکتا ہے، لیکن جب ہم اقتدار میں آئے تو بڑی مشکلیں آئی، ہمیں یہ قرضے لینے پڑے، ہمیں بہت سارے قرضے، میں مانتا ہوں کہ ہم نے بڑے قرضے لیے ہیں، اور یہ ٹیکس اکٹھا کیا ہم نے۔ آپ کو یہ مہنگائی لگ رہی ہے۔ دوسری بات ہم آپ سے یہ کہہ رہے ہیں، جب میں اقتدار میں آیا تھا میں نے آپ سے چیخ کر کہا تھا کٹے پالیں، وچھے پالیں، بھینسیں پالیں، مرغیاں پالیں۔ اگر آپ بھینسیں پالتے، آپ یقین جانیے آپ دیسی گھی کھا سکتے تھے۔ خان صاحب ایک سوال کا جواب دیجئے، آپ کہتے ہیں کٹے پالیے، بھینسیں پالیے، مرغیاں پالیے، آپ کے اس مہنگے دور میں ہم سے بچے نہیں پال رہے، تو یہ چیزیں کب پال رہے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں۔ بچے اب اس میں وزیر اعظم کا کیا قصور ہے؟ ایک بندہ جس کی انکم صرف 20-25 ہزار ہے، اس کے بچے دیکھیں 6 8 بچے ہیں۔ معافی چاہتا ہوں، میں آپ کے سامنے مزدور اعظم بیٹھا ہوں، میرے الحمدللہ صرف 3 بچے ہیں۔ یار یہ کیوں آپ نے بات کی ہے؟ مجھے اس کی تفصیل بتائیں۔ یہ اللہ کی دین ہے، اللہ سب کو دے، لیکن میرا کہنے کا مقصد ہے اتنی جب آبادی ہوگی تو مشکلات بھی بڑھیں گی۔ ٹھیک ہے، دوسری بات، آپ نے بزنس کرنا تھا، آپ نے مرغیاں پالنی تھی، آپ نے یہ کرنا تھا، تو شاید اپنی پروڈکٹ تیار کر سکتے تھے۔ آپ کو بازار سے بہت ساری چیزیں آپ نہیں خرید سکتے تھے، لیکن وہ اس لیے نہیں ہوا کہ آپ کی انکم بڑی کم تھی۔ لیکن انشاءاللہ ہم نے احساس پروگرام شروع کیا ہے، جس میں آپ دیکھیں گے لوگوں کی لائنیں لگوا دی ہم نے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کتنے لوگ پیسے لے رہے ہیں، بڑے لوگ مستفید ہو رہے ہیں، پیسے لے رہے ہیں۔ پہلے 12,000 تھا، اب 14,000 مل رہا ہے۔ اس طرح ہم ان کی انکم زیادہ کریں گے، انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ وہی بات، آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ جی خان صاحب میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو بڑی جدوجہد، جھوٹ فریب کے بعد حکومت تو دے دی، مگر آپ نے عوام کے لیے کچھ کیا نہیں۔ اگر آپ کچھ کرتے تو میرے خیال میں، جیسے میرے دل میں جذبات ہے آپ کے لیے، کہ آپ لوگوں کے دلوں کے وزیر اعظم ہوتے۔ اور اصل میں آپ دیکھ نہیں رہے، میں نے بہت کچھ کیا ہے۔ جب میں اقتدار میں آیا ہوں، سب سے پہلے میں نے شادی کی ہے، میں نے اپنا گھر بسایا ہے، میں نے شادی کی ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا کام تھا جو آپ کو نظر نہیں آ رہا، ان لوگوں کو میں اوپر لے کر آیا ہوں جو لوگ کرپشن میں بڑے ماہر تھے، جن لوگوں کی سیاست ڈوب رہی تھی، میں نے انہیں سہارا دیا ہے۔ اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں ان میں کئی وزیر ہیں، سب نہیں ہیں، سب گندے انڈے پورے نہیں ہوتے، گندے انڈے چند ہوتے ہیں، تھوڑے سے ہوتے ہیں، اچھے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، باقی کچھ برے بھی ہیں۔ انشاءاللہ میں پھر وہی کہہ رہا ہوں، آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔
جی تو ناظرین، آپ نے گفتگو سنی مزدور اعظم کی وزیر اعظم کے ساتھ۔ یقیناً یہ ہر ایک پاکستانی کے دل کی آواز ہوگی جو عمران خان صاحب کو سپورٹ کرتے تھے، وہی آواز انہوں نے عمران خان صاحب تک پہنچائی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملیں گے ایک نئے آئیڈیا نئے کنٹینٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔